لافلي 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 قولو كاين. أولي انقلعي عليا انقلعي يا بتكو انقلعي يا قولو قولو كان جا رہے ہو گلو ادھر آؤ ادھر آ جاؤ بھوک لگی ہے کھانا کھانا ہے گلو نے ہوں کہاں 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 جا رہے اللہ لو لولی کیا کر رہے ہو دونوں گندے بچے ہو دونوں گندے بچے ہو ایک بڑا بچہ ایک چھوٹا بچہ Ugh.